Welcome to Science Online. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, साइंस ऑनलाइन के नए प्रोग्राम में खुश आमदीद। दोस्तों, आप सबके ज़हन में कभी ना कभी ये ख्याल आया होगा कि कायनात कैसे वजूद में आई। आज के प्रोग्राम में हम यूनिवर्स की इब्तिदा के बारे में दिलचस्प सवालों के जवाब प्रोफेसर रूमी से जानेंगे। चलें बिग बैंग की इस मिस्ट्री से पर्दा उठाने के लिए प्रोफेसर रूमी से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। अस्सलामु अलैकुम मोहब्बिस। प्रोफेसर साहब, क्या आप बता सकते हैं कि बिग बैंग थ्योरी क्या है? जी मोहब्बिस, बिग बैंग थ्योरी हमारी कायनात की इब्तिदा के मुतालिक एक प्रेवलेंट साइंसी वजाहत है। इल्मुल कायनात में बिग बैंग इस कायनात की पैदाइश के बारे में पेश किया जाने वाला एक इल्मी नज़रिया है और कायनात के आगाज़ के लम्हे से मुतालिक है। इससे पता चलता है कि कायनात का आगाज़ तकरीबन 13.7 बिलियन साल पहले एक इंतहाई गर्म बबल के मैसिव एक्सप्लोजन से हुआ था और ज़मीन की तश्कील बिग बैंग के तकरीबन 9.5 अरब साल बाद हुई थी। वो सिंगल बबल जो कि बाद में यूनिवर्स की शक्ल इख्तियार कर गया, इसे प्राइमेवल एटम या कॉस्मिक एग के नाम से जाना जाता है। हर वो चीज़ जो आज हम अपने आसपास देखते हैं, जैसे दरख्त, पहाड़, सब्ज़ा, समंदर, ज़मीन, गैलेक्सीज़ और यूनिवर्स, ये सब कुछ बिग बैंग के बाद वजूद में आया। 1927 में जॉर्ज लोमैट्रा नामी एक माहिर फल्कियात ने एक बड़ा ख्याल पेश किया। उन्होंने कहा कि बहुत अरसा पहले कायनात सिर्फ सिंगल पॉइंट के तौर पर शुरू हुई थी। उन्होंने कहा कि कायनात स्ट्रेच और एक्सपैंड हुई है और इतनी बड़ी हो गई है जितनी अब हम उसे देखते हैं, और कायनात अब भी स्ट्रेच होती जा रही है। प्रोफेसर रूमी, क्या एविडेंस इस नज़रिए की हमायत करता है और बिग बैंग के बाद कायनात कैसी थी? मोविस, ऐसे कई सबूत हैं जो बिग बैंग थ्योरी की तायद करते हैं। दो बड़ी साइंटिफिक डिस्कवरीज़ हैं जो कि बिग बैंग थ्योरी को मजबूत हिमायत फराहम करती हैं। पहले तो ये कि ज़मीन से कहकशां के फ़ासले और उसकी रफ़्तार के दरमियान ताल्लुक़ 1920 की दिहाई में हबल्स की दरियाफ़त के ज़रिए मालूम हुआ, और दूसरी बात यह कि 1960 की दिहाई में कायनाती माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन की दरियाफ़त इस बारे में एक अहम नुक्ता है। सबसे अहम कायनात की माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन है, जो रेडिएशन की एक हल्की सी चमक है जो कायनात को भर देती है। एक मैसिव एक्सप्लोजन के बाद हमारी यूनिवर्स वजूद में आई थी और इसी के साथ स्पेस, टाइम और मैटर भी वजूद में आए। ये सब कुछ एक सेकंड में हुआ और एक सेकंड के वक्त में हमारी यूनिवर्स सिर्फ एक एटम से एक बड़ी गैलेक्सी में तब्दील हो गई और अब तक गैर मामूली तौर पर बढ़ रही है। बिग बैंग के फ़ौरन बाद कायनात इंतहाई गर्म और घनी थी, एनर्जी और मैटर से भरी हुई थी। जैसे जैसे ये फैलती गई और सब कुछ ठंडा होता गया, इससे मैटर और एंटी मैटर के पार्टिकल्स बने और ये ऑपोजिट टाइप के पार्टिकल्स आपस में लड़ने लगे और आखिरकार एक दूसरे को ख़त्म कर दिया। लेकिन यहाँ पर एक मजबूत मैटर ने सरवाइव किया, जिसके नतीजे में न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स बने, जो आपस में मिलकर एक और एटम की शक्ल इख्तियार कर गए, जिसे हाइड्रोजन कहा जाता है। और लाखों साल बाद जब हाइड्रोजन गैस एक साथ जमा होने लगी और ग्रेविटी इस पर प्रेशर डालने लगी, तो ये कहकशाओं और सितारों और सैयारों की तश्कील का बाइस बने। प्रोफेसर साहब, साइंसदानों को बिग बैंग थ्योरी को तजवीज़ करने पर किस चीज़ ने मजबूर किया? मोविस, बिग बैंग थ्योरी बुनियादी तौर पर कायनात की ऑब्जर्व्ड एक्सपेंशन की वजह से तजवीज़ की गई थी। माहिर फल्कियात एडविन हबल की 1920 की दिहाई में ये दरियाफ्त कि कहकशाएँ हमसे तमाम सिमतों में दूर हो रही हैं, इस बात की निशानदही करती है कि कायनात फैल रही है। उसने साइंसदानों को ये स्पेकुलेट करने पर मजबूर किया कि कायनात की इब्तिदा माजी में किसी गर्म घनी हालत से हुई होगी। प्रोफेसर साहब, क्या आप बता सकते हैं कि कायनात की एक्सटेंशन कैसे दरियाफ्त हुई और बिग बैंग थ्योरी पर इसका क्या असर है? मोविस, कायनात की एक्सटेंशन दूर की कहकशाओं के स्पेक्ट्रा में रेड शिफ्ट के मुशाहिदे के ज़रिए दरियाफ्त की गई।
جب دور دراز اشیاء سے روشنی کا مشاہدہ کیا جاتا ہے تو روشنی کی ویو لینتھ پھیلتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، جس کی وجہ سے ریڈ شفٹ ہوتی ہے۔ یہ ریڈ شفٹ اشارہ کرتا ہے کہ کہکشائیں ہم سے دور ہو رہی ہیں، جو کہ بگ بینگ تھیوری کے مطابق پھیلتی ہوئی کائنات کے لیے ایک مضبوط ایویڈنس فراہم کرتی ہے۔ پروفیسر رومی، کیا بگ بینگ کے مقابلے پر کوئی اور نظریات موجود ہیں؟ جی ہاں معوض، اگرچہ متبادل نظریات موجود ہیں، لیکن بگ بینگ تھیوری کو سب سے زیادہ قبول کیا جاتا ہے کیونکہ یہ وسیع پیمانے پر مشاہدات کی وضاحت کرتا ہے، جیسے کہ کائنات کی مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن اور روشنی کے عناصر کی کثرت۔ کاسمک انفلیشن ایک نظریہ ہے جو یہ بتاتا ہے کہ کائنات بگ بینگ کے فوراً بعد انتہائی تیزی سے پھیلی تھی، جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ کاسمک ایگ سے ہونے والے ایکسپلوژن کے ایک سیکنڈ میں ایک چھوٹے سے ایٹم سے ایک لامحدود گیلیکسی میں تبدیل ہو گئی اور اب بھی ایکسپینڈ ہو رہی ہے۔ اس سے یہ بتانے میں مدد ملتی ہے کہ کائنات بڑے پیمانے پر اتنی یکساں اور آئسوٹروپک کیوں دکھائی دیتی ہے۔ پروفیسر رومی، بگ بینگ تھیوری میں سنگولیرٹی کیا ہے اور کوزمولوجی میں اس کا کیا کردار ہے؟ معوض، سنگولیرٹی یا یکسانیت اسپیس ٹائم میں ایک پوائنٹ ہے جہاں گریویٹیشنل فیلڈ لامحدود طور پر مضبوط ہو جاتی ہے۔ بگ بینگ کے پرسپیکٹو میں یہ اس لمحے کی نمائندگی کرتا ہے جب کائنات ناقابل یقین حد تک گرم، گھنی اور چھوٹی تھی۔ یہ اہم بات ہے کیونکہ یہ ہماری کائنات کے آغاز کی نشاندہی کرتا ہے جیسا کہ ہم اسے جانتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک ایسا پوائنٹ بھی ہے جہاں فزکس کے بارے میں ہماری موجودہ انڈرسٹینڈنگ ٹوٹ جاتی ہے۔ پروفیسر صاحب، ڈارک میٹر بگ بینگ اور کائنات کے ایوولوشن میں کیسے فٹ بیٹھتا ہے؟ خیال کیا جاتا ہے کہ ڈارک میٹر مادے کی ایک انسین غیر چمکیلی شکل ہے جو کائنات میں بڑے پیمانے پر ایک حصہ بناتا ہے۔ اگرچہ اس کا خود بگ بینگ سے براہ راست تعلق نہیں ہے، لیکن اس کی موجودگی کائنات کے پھیلاؤ اور گیلیکسیز اور کلسٹرز آف گیلیکسیز کی تشکیل کے ڈائنامکس کو متاثر کرتی ہے۔ پروفیسر رومی، کیا کائنات کے ایکسپینشن میں ڈارک انرجی اور مستقبل میں اس کی امپلیکیشن کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں؟ جی معوض، ڈارک انرجی ایک مسٹیریس فورس ہے جو کائنات کے پھیلاؤ کو تیز کرنے کا سبب بن رہی ہے۔ یہ ہمارے موجودہ کاسمولوجیکل ماڈل کا ایک بنیادی حصہ ہے اور کائنات کے مستقبل میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے۔ پروفیسر صاحب، کیا ایسے کوئی جاری ایکسپیریمنٹس یا آبزرویشنز ہیں جو کائنات کے ارلی مومنٹس یا بگ بینگ کے بارے میں مزید جاننے میں ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ جی ہاں معوض، کائنات کے ابتدائی لمحات اور بگ بینگ کے بارے میں مزید جاننے کے لیے بہت سے تجربات اور مشاہدات جاری ہیں۔ مثال کے طور پر پلینک سیٹلائٹ نے کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن کے انتہائی ڈیٹیلڈ میپس فراہم کیے ہیں جو ابتدائی کائنات کے حالات کے بارے میں بصیرت پیش کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تحقیق کے موجودہ محاذوں میں ڈارک میٹر اور ڈارک انرجی کی نوعیت کو سمجھنا، پاسبل ملٹیورس تھیوری کی کھوج کرنا اور کائنات کے ابتدائی لمحات کی تحقیق کرنا بھی شامل ہیں۔ اسی طرح لارج ہیڈرون کولائیڈر کے ذریعے کیے گئے تجربات بھی اس ضمن میں ہماری رہنمائی کرتے ہیں۔ پروفیسر صاحب، بگ بینگ کا مطالعہ ہمیں کائنات کے مستقبل کے بارے میں کیا بتاتا ہے؟ جی معوض، بگ بینگ کو سمجھنے سے ہمیں کائنات کے مستقبل کی پریڈکشن کرنے میں مدد ملتی ہے، یعنی یہ کہ کیا یہ اب بھی پھیل رہی ہے اور کیا یہ ہمیشہ کے لیے پھیلتی رہے گی یا آخرکار ایک بگ کرنچ میں سکڑ جائے گی جس کا انحصار کائنات میں موجود ڈارک میٹر اور ڈارک انرجی کی مقدار پر ہے۔ یہ سب کاسمولوجی میں ایسے سوالات ہیں جن کا جواب ابھی تک نہیں مل سکا۔ اگرچہ بگ بینگ کی ٹرم اکثر کائنات کی پیدائش سے وابستہ ہوتی ہے، لیکن اس کے کائنات کی ڈیسٹنی پر بھی اثرات ہوتے ہیں۔ اگر ڈارک انرجی کا غلبہ جاری رہتا ہے تو کائنات کا پھیلاؤ تیز ہو جائے گا جسے بگ فریز کے نام سے جانا جائے گا، اور ایک ایسا سینیریو سامنے آئے گا جہاں کائنات تیزی سے سرد اور تاریک ہو جائے گی۔ شکریہ پروفیسر رومی، آپ نے بگ بینگ تھیوری کے بارے میں اہم معلومات فراہم کی۔ شکریہ معوض۔ جی تو دوستو، امید ہے آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ آپ سے اگلے پروگرام میں نئے ٹاپک کے ساتھ ملیں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔